أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحلفون بالله لكم ليرزوكم، والله ورسوله أحق أن يرزوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم. يهدر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی تمہارے آگے تاکہ تم کو راضی کریں، اور اللہ کو اور اس کے رسول کو بہت ضروری ہے کہ راضی کیا جائے. اگر وہ ایمان رکھتے ہیں، کیا وہ جان نہیں چکے کہ جو کوئی مقابلہ کرے اللہ سے اور اس کے رسول سے تو اس کے واسطے دوزخ کی آگ ہے، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا. یہی بڑی رسوائی ہے. منافقین ڈرتے ہیں اس بات سے کہ نازل ہو مسلمانوں پر کوئی ایسی صورت کہ جتا دے ان کو جو کچھ کہ ان کے دل میں ہے. آپ کہہ دیجئے مذاق کرتے رہو، اللہ تو کھول کر رکھ دے گا اس چیز کو جس کا تم کو ڈر ہے. حضرت شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ کسی وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دغا بازی پکڑتے تو مسلمانوں کے روبرو قسمیں کھاتے کہ ہمارے دل میں بری نیت نہ تھی، تاکہ ان کو راضی کر کے اپنے طرف کر لیں. لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ فریب بازی خدا رسول کے ساتھ کچھ کام نہیں آ سکتی. اگر دعوی ایمان میں واقعی سچے ہیں تو دوسروں کو چھوڑ کر خدا اور رسول کو ہی راضی کرنے کی فکر کریں. جس رسوائی سے بچنے کے لیے نفاق اختیار کیا ہے اس سے بڑی رسوائی یہ ہے. منافقین اپنے مجلسوں میں اسلام و پیغمبر اسلام کی بدگوئی کرتے، سچے مومنین پر آوازیں کستے، مہمات دین کا مذاق اڑاتے. پھر جب خیال آتا کہ ممکن ہے یہ باتیں حضور تک پہنچ جائیں تو کہتے کیا مذائقہ ہے، وہ تو کان ہی کان ہے، ہم ان کے سامنے جو تعویل وہ تلمیع کر دیں گے، سن کر اس کو قبول کر لیں گے. مگر چونکہ بسا اوقات وحی الہی کے ذریعے سے ان کے نفاق و بد باطنی کی قلعی کھلتی رہتی، اس لیے ڈر بھی لگا رہتا تھا کہ کوئی صورت قرآن میں ایسے نازل نہ ہو جاوے جو ہمارے مخاطبات سریہ و نیات خفیہ کا پردہ فاش کر دے، یعنی ہماری چھپی ہوئی باتیں اور دل کے خیال کو ظاہر نہ کر دے. اصل یہ ہے کہ منافقین کا قلب بزدلی اور کمزوری سے ایک طرف قائم نہ ہوتا تھا، ان کے دل ہر وقت گڈ مڈ رہتے، تذبذب میں رہتے. کبھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے شان اغماز و کریم النفسی کو دیکھ کر کچھ تسلی حاصل کرتے، مگر سائق قرآنی یعنی قرآن کی بجلی اس کے گہن گرج سے دل دہلنے بھی لگتے تھے. اس لیے فرمایا بہتر ہے کہ تم ٹھٹے کرتے رہو، استضاء و تمسکر کا عمل جاری رکھو، اور پیغمبر کے نسبت ہوا حزن کہہ کر تسلی کر لو، لیکن خدا اس چیز کو ضرور کھول کر رکھ دے گا جس کا تم کو ڈر لگا ہوا ہے، وہ تمہارے مکر و خدا کا تار تار بکھیر کر رکھ دے گا. اوپر سے جو مضمون چلا رہا ہے وہ منافقین ہی کے بارے میں ہے. گزشتہ کل یہ بتلایا گیا تھا کہ منافقین اپنے نجلی مجلسوں میں بیٹھ کر نجی مجلسوں میں اسلام اور مسلمانوں پر فقرے کستے، بلکہ بعض مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں بھی بے تمیزی کرتے، اور جب ان سے کہا جاتا کہ ایسا مت کرو ہو سکتا ہے حضور تک بات پہنچے تو کہتے ہوا اذن، ارے وہ تو کان کے کچے ہیں، اگر پکڑے بھی جائیں تو ہم جا کر آپ کے سامنے ہیلے بہانے کر لیں گے اور آپ ہماری بات کو مان جائیں گے. حالانکہ ایسا نہیں تھا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے فراست باطنی تعلق مع اللہ کی وجہ سے ان کے دجل و فریب سے خوب اچھی طرح واقف ہوتے، لیکن آپ کے مزاج میں علم تھا، چشم پوشی تھی، آپ کی قریب النفسی تھی، خلوق عظیم کا پرتو تھا کہ ان ساری باتوں کو جان کر آپ انجان بن جاتے تو کہتے دیکھو کیسے کان کے کچے اور ہم نے آپ کو دھوکہ دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ارے ان کا کان ہونا تمہارے حق میں بہتر ہے، وہ اللہ اور ایمان والوں کی باتوں پر تو ایمان لاتے ہیں لیکن تمہاری باتوں کو چشم پوشی سے نظر انداز کرتے ہیں، تو اس کو تم آپ کے اذن ہونے پر محمول نہ کرو. پھر اپنی مجلسوں میں بیٹھ کر کبھی اسلام پر فخرے کستے، کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے، اور جب پکڑے جاتے تو آ کر جھوٹی قسمیں کھایا کرتے تھے کہ ہماری یہ نیت نہیں تھی اور ہم تو اس ارادے سے کہہ رہے تھے اور ہمارا مقصد تو یہ تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کا پردہ فاش فرما دیا کہ وہ آپ کے پاس آ کر جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں تاکہ آپ کو راضی کر لیں، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ ایمان والوں کو راضی کرنے کی فکر کے بجائے اللہ اس کے رسول کو راضی کرنے کی فکر کرتے اگر واقعی سچے مومن ہوتے، کیونکہ اللہ کے ناراضگی کے مقابلے میں ساری دنیا کی ناراضگی کوئی معنی نہیں رکھتی، اور اگر خدا نخواستہ دنیا والوں کو تو راضی کر رہا ہے اور اللہ اس کا رسول ناراض ہے تو پھر یہ کسی کام نہیں آ سکتے، کیونکہ سب سے بڑا حق اللہ اور اس کے رسول ہی کا ہے. اسی لیے قاعدہ ہے کہ مخلوق کے فرما برداری اسی حد تک کی جائے گی جبکہ اللہ کے نافرمانی نہ ہو. جہاں اللہ کے نافرمانی ہو رہی ہے مخلوق کی فرما برداری کا کوئی اعتبار نہیں ہے. پھر ارشاد فرما کیا لوگ نہیں جانتے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرتا ہے، مقابلہ کرتا ہے، تو ایسے شخص کے لیے جہنم کی آگ ہے. اور مقابلے کا یہ مطلب نہیں کہ ڈنڈا لے کر اللہ اس کے رسول کے مخالفت میں کھڑا ہو، بلکہ اپنے اعمال سے، اپنے اقوال سے، دل کے خیالات اور ارادوں سے اگر مخالفت کر رہا ہے، جیسے منافقین کی عادت تھی، زبان سے تو کلمہ اسلام پڑھتے لیکن دل میں بغض و نفاق چھپا ہوا تھا، اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہی سب سے بڑی رسوائی ہے. اور خاص بات یہ بھی ہے کہ منافقین اس بات سے ڈرتے ہیں قرآن میں کوئی ایسی صورت نازل نہ ہو کہ جس میں ان کا بھانڈا پھوڑ دیا جائے، یعنی ان کے نفاق کو ظاہر کر دیا جائے. فرمایا قل استہزئوا، ارے تم چاہو تو ٹھٹا کرتے رہو، دل لگی کرو، جس چیز کا تم کو ڈر ہے اللہ تعالیٰ ظاہر کر کے رکھ دے گا، جیسا کہ اس آیت میں ظاہر ہوا کہ اللہ نے منافقین کے نفاق کو ظاہر کر دیا. اور مخلص مسلمان کون ہے اس کا معیار بھی بنایا کہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کی جس کو ہمیشہ فکر ہے وہ سچا پکا مسلمان ہے، باقی پھر مفاد پرست ہیں. چنانچہ منافقین کی سزا پانچویں پارے کے آخر میں بیان کی گئی، منافقین جہنم کے سب سے نچلے گڑے کے اندر رہیں گے. اس کے سات طبقات ہیں، ایک میں یہود رہیں گے، ایک میں مشرکین، ایک میں عیسائی، ایک میں وسعت مومنین، لیکن سب سے نچلا طبقہ جو ہے وہ منافقین کے لیے ہے. اللہ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا، منافقین جہنم سب سے نچلے گڑے کے اندر رہیں گے اور ان کا کوئی مددگار نہیں رہے گا. آدمی کا جتنا ایمان مضبوط ہوتا ہے وہ اپنے ایمان کی فکر کرتا اور اپنے اوپر نفاق کا ڈر بھی ہوتا ہے. حضرت ابو ملائکہ رحمۃ اللہ علیہ ایک تابعی ہے، بخاری شریف میں ان کا اثر آتا ہے. فرماتے میں نے تقریباً 30 صحابہ سے ملاقات کی اور ان کو دیکھا کہ ان میں سے ہر ایک اپنے آپ پر نفاق کے بارے میں ڈرتا تھا، یعنی ایمان کی اتنی فکر تھی. آپ نے دیکھا ہوگا جیسے کسی آدمی کے پاس کوئی ہیرے جواہرات یا روپیہ پیسہ ہو، سفر میں کتنا چوکنا رہتا ہے، وہ چاہے جہاں بھی بیٹھے اس کی نگاہیں اپنے سوٹ کیس پر یا اپنے جیب کی طرف دھیان رہے گا کہ کوئی پاکٹ پلر آ کر اس کو اچک نہ لے. اس طرح ایمان والا ہمیشہ اپنے ایمان کی فکر کرتا ہے، کہیں قول کے ذریعے سے یا فعل و عمل کے ذریعے سے کوئی ایسا کام سرزد نہ ہو جس سے نفاق کا شائبہ ہو. یہی تو وجہ تھی کہ اس امت کے سب سے بزرگ و برتر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں یوں کہتے میں منافق ہو گیا. حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈرتے تھے میں منافق ہو گیا، جب اللہ کے نبی خدمت میں حاضر ہوئے تو فرمایا کہ نفاق نہیں ہے، ہما وقت تمہاری وہ کیفیت ہو جو میری مجلس میں رہتی ہے تو فرشتے تم سے سڑکوں پر مسافہ کریں گے. تو معلوم ہوا کہ ایمان والا ہمیشہ چوکنا ہوتا ہے، اپنے ایمان کی فکر کرے. جس کو ایمان کی فکر نہیں ہے گناہ پر گناہ کر رہا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ تو غفور الرحیم ہے، نعوذ باللہ، یہ سخت دلی کی علامت ہے. خلاصہ کیا نکلا کہ ہمیں اعمال صالحہ کرتے ہوئے اپنے ایمان کی فکر کرنی ہے،
اللہ قولی اور عملی نفاق سے ہمارے حفاظت فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.